تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الف لام را تلك آيات الكتاب المبين إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين جیسا کہ میں نے کل عرض کیا تھا کہ قرآن مجید ہرگز ہرگز قصے کہانیوں کی کتاب نہیں ہے، اگرچہ اس میں بے شمار قصے ہیں، لیکن قرآن مجید اصل میں ہدایت کی کتاب ہے. اس کا کوئی قصہ بطور قصہ نہیں ہے، اس کا مقصد ہدایت ہے. اس کی کوئی کہانی صرف کہانی نہیں ہے، وہ میرے اور آپ کے لیے قیامت تک آنے والے انسانوں کے لیے ہدایت ہے. سورہ یوسف کو یا حضرت یوسف علیہ السلام کے قصے کو اللہ تعالیٰ نے خود احسن القصص یعنی بہترین قصہ کہا ہے، اور بلا شبہ یہ قرآن مجید کا انتہائی حسین قصہ ہے اور ہدایت سے بھرپور. اس کے ایک ایک حصے میں آپ کو ہدایت ملے گی، بار بار پڑھیں گے ہدایت کے نئے نئے گوشے ملیں گے. تو ذرا اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہوئے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اس سورت کو پڑھتے ہوئے اپنی طرف سے ہدایت سے نوازے، اور اس پہ تمام ہدایت کے پہلوؤں کو اخذ کرنے کی ہمیں توفیق عطا فرمائے اور ان پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. الف لام را تلک آیات الکتاب المبین. الف لام را یہ واضح کتاب کی آیات ہیں. انا انزلناہ قرآنا عربیا، یقیناً ہم نے اسے یعنی قرآن مجید کو ایک عربی ریڈر کے طور پر نازل فرمایا ہے. یعنی قرآن کے لفظی معنی بار بار پڑھے جانے والی شے ہے، اور میں نے یہاں پر عربک ریڈر ترجمہ اس لیے کیا ہے کہ یہاں پر یہ نکرہ آیا ہے، القرآن الحکیم نہیں ہے بلکہ قرآن عربین، ایک عربی قرآن این عربک ریڈر کے طور پر ہم نے اس کو نازل کیا ہے. لعلکم تعقلون، تاکہ تم اسے سمجھو اور تم اسے سینس حاصل کرو. نحن نقص علیک احسن القصص بما اوحینا الیک ھذا القرآن. ہم سناتے ہیں تمہیں اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم احسن القصص، بہترین قصہ. قریش نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو پہلے چٹکیوں میں اڑانے کی کوشش کی، مذاق اڑایا، جادوگر کہا، کیا کچھ کہا، لیکن نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم استقامت کے ساتھ اپنے کام میں مصروف رہے. تو پھر انہوں نے دلائل سے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو کارنر کرنے کی کوشش کی. کبھی پوچھا کہ اصحاب کہف کون تھے، کبھی پوچھا کہ ذوالقرنین کون تھے، کبھی ایک انتہائی مشکل سوال کہ جو وحی کے بغیر اس کا جواب نہیں دیا جا سکتا کہ روح کیا ہے. اسی طرح ایک سوال یہ کیا کہ بنی اسرائیل مصر میں کیسے پہنچے، یعنی بنی اسرائیل حضرت یعقوب علیہ السلام کی اولاد تھے اور ان کا اصل وطن فلسطین تھا، لیکن وہ مصر کیسے پہنچ گئے. تو یہ کہانی جو ہے، یہ قصہ جو ہے، یہ اصل میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو بریف کرنے کے لیے ہے کہ بنی اسرائیل مصر کیسے پہنچے. لیکن کہانی کا سناتے سناتے اللہ تعالیٰ نے ہدایت کے اتنے دروازے کھولے ہیں کہ انسان حیران ہو جاتا ہے کہ کبھی اگر انسان اس کو ہدایت کے طور پہ نہ پڑھے تو انسان اس ہدایت سے محروم رہے جو اللہ تعالیٰ نے اس قصے کے ذریعے سے ہمیں پرووائڈ کی ہے. نحن نقص علیک احسن القصص، ہم آپ کو بہترین قصہ سناتے ہیں. بما اوحینا الیک ھذا القرآن، اسی ذریعے سے جس سے ہم نے اے نبی آپ پر یہ قرآن وحی کیا ہے. وَإِن كُنْتَ مِن قَبْلِهِ لَمِنَ الْغَافِلِينَ، اور اس سے پہلے یقیناً آپ بالکل بے خبر تھے، آپ کو کچھ پتہ نہیں تھا. یعنی جس علاقے میں انسان رہتا ہوتا ہے
اس علاقے کی اپنی معروف کہانیاں ہوتی ہیں کہ جو مائیں اپنے بچوں کو بھی سناتی ہیں اور ان کے باقاعدہ ان کو گا گا کر پڑھا بھی جاتا ہے. جیسے پنجاب کے کچھ قصے ہیں، ان میں سے کچھ جھوٹے ہیں کچھ سچے ہیں، لیکن بہرحال وہ پنجاب کے قصے ہیں اور پنجابی کا ہر شخص، پنجابی بولنے سمجھنے والا، وہ ان کو ایک پیس آف لٹریچر کی حیثیت سے پڑھتا ہے. تو عرب مشرقین عرب امیین حضرت اسماعیل علیہ السلام کی اولاد، ان کی اپنی روایات تھیں، ان کی اپنی ٹریڈیشنز تھیں، ان کا انہیں پتہ تھا. لیکن حضرت یوسف علیہ السلام کون تھے اور بنی اسرائیل حضرت یعقوب کی اولاد مصر کیسے پہنچی، اس کا ظاہر ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو کوئی پتہ نہیں تھا. اب وہ کہانی شروع ہو گئی. اذ قال یوسف لابیہ، یاد کرو جب یوسف نے علیہ السلام اپنے والد سے کہا، اپنے والد محترم حضرت یعقوب علیہ السلام سے، یا ابتی انی رأیت احد عشر کوکبا، ابا جان میں دیکھتا ہوں 11 ستارے ہیں، والشمس والقمر، اور چاند اور سورج کو دیکھتا ہوں، رأیتہم لی ساجدین، اور میں دیکھتا ہوں کہ وہ مجھے سجدہ کر رہے ہیں. قال یا بنی لا تقصص رؤیاک علی اخواتک، حضرت یعقوب نے فرمایا بیٹا اپنے خواب کو اپنے بھائیوں کے سامنے بیان نہ کرنا، فیقیدو لک قیدا، مبادہ وہ کوئی چال چلیں تمہارے خلاف. ان الشیطان للانسان عدو و مبین، بے شک انسان، بے شک شیطان انسان کا کھلا دشمن ہے. ایک بات جو بڑی بنیادی یاد رکھنے کی ہے کہ عام طور پر جب بھی کوئی کہانی کا ذکر آتا ہے تو ہماری ایک عادت بنی ہوئی ہے کہ ہم کہانی میں دو جو ہیں وہ ضرور نومینیٹ کرتے ہیں، ایک ہیرو اس کہانی کا اور ایک ولن اس کہانی کا. تو انفارچونیٹلی اس کہانی کا ولن ہیرو ہم قرار دیتے ہیں یوسف علیہ السلام کو، اور ہم ولن قرار دیتے ہیں حضرت یعقوب، حضرت یوسف علیہ السلام کے بھائیوں کو، ان کے 10 بیٹوں کو کہ جنہوں نے حضرت یوسف علیہ السلام کے ساتھ دشمنی کی اور انہوں نے ان کو کنویں میں پھینکا. یاد رکھنے کی بات یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے انسان کو پیدا کیا ہے اور اللہ تعالیٰ کو خوب پتہ ہے کہ اس نے اس کی کیا فطرت بنائی ہے. اللہ تعالیٰ نے انسان کے اندر کچھ فطری کمزوریاں رکھی ہیں اور انسان ایز لانگ ایز ہی از اے مین وہ ان کمزوریوں سے آؤٹ گرو نہیں کر سکتا، وہ اس کی شخصیت کا حصہ ہے. ان میں سے ایک کمزوری کیا ہے کہ جہاں بھی کسی فیملی میں سوتیلا پن ہوگا تو وہاں ایک گھر کے بچے یہ ضرور کنسرن رکھیں گے کہ ابا جی کی توجہ ادھر زیادہ ہے، اور اس گھر کے بچے یہ ضرور سوچیں گے کہ ابا جی کی توجہ ادھر زیادہ ہے. یہ فطرت کا تقاضا ہے. پھر میں نے عرض کیا کہ ہم حضرت یوسف علیہ السلام کے 10 بھائیوں کو ولن بنا دیتے ہیں، اس سے کیا ہے کہ ہم ہدایت سے محروم ہو جاتے ہیں. اگر فیملی بیک گراؤنڈ واقعی کسی چیز کا نام ہے، اور ایک ہے یہ نام، اچھے باپ کی تربیت میں اچھے بچے پروان چڑھتے ہیں اور بری تربیت کے نتیجے میں بالعموم بری اولادی پیدا ہوتی ہے. یہ جو 12 بھائی تھے حضرت یوسف اور ان کے 11 بھائی، نوع انسانی میں بیسٹ فیملی بیک گراؤنڈ کے حامل یہ لوگ ہیں. ان کے والد محترم حضرت یعقوب علیہ السلام اللہ کے نبی ہیں، ان کے دادا حضرت اسحاق علیہ السلام بھی اللہ کے نبی ہیں، اور ان کے پردادا کے تو کیا ہی کہنے ہیں، رب العالمین میں انہیں سلوٹ پیش کرتا ہے سلام علی ابراہیم. تو میں نہیں سمجھتا کہ کوئی بھائی پیدا ہوئے ہوں گے یا ہوں گے جن کی فیملی بیک گراؤنڈ ان سے بہتر ہے. ابھی آج مجھے یاد دلایا ایک دوست نے کہ مجھ سے بھی یہ صحب ہوا تھا کبھی کہ میں نے ان کے لیے کوئی نازیبہ الفاظ استعمال کیے تھے. ظاہر ہے میں بھی انسان ہوں، آپ دعا کریں اللہ تعالیٰ مجھے معاف کرے اور آئندہ مجھے ذرا محتاط رہنے کی توفیق عطا فرمائے. ان کا مشکور ہوں کہ انہوں نے مجھے یاد دلایا، توجہ دلائی. تو حضرت یوسف کے بھائی ہرگز ہرگز ولنز نہیں تھے، وہ بھی حضرت یعقوب کے بیٹے تھے، لیکن وہ جو ایک فطری ہے سوتیلا پن،
یعنی سوتیلاپن اور سکناپا، یہ دونوں ہی عجیب چیزیں ہیں. یعنی سوکن مری ہوئی جو ہے وہ بھی ایکسیپٹیبل نہیں ہوتی کسی عورت کو. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا کا ہمیشہ اپنے آپ کو بہت زیادہ ممنون احسان سمجھتے تھے، انہیں یاد کرتے تھے. اور حضرت عائشہ جو اس وقت جو ایگزسٹنگ وائف تھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی، ان میں سے سب سے زیادہ فیوریٹ تھیں. تو انہیں گوارا نہیں ہوتا تھا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم ان کے سامنے حضرت خدیجہ کا تذکرہ کریں. ایک دفعہ انہوں نے کہا کہ مجھ میں کیا کمی ہے اللہ کے رسول کہ آپ کو ابھی تک وہ یاد آتی ہے اور برے نام سے پکارا، چھوٹے قد والی. تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، عائشہ مجھے خدیجہ کے بارے میں کچھ نہ کہا کرو، تمہیں معلوم ہے کہ اس نے میرا ساتھ اس وقت دیا تھا جب میرا ساتھ دینے والا کوئی نہیں تھا. تو نہ سوکن ایکسیپٹیبل ہوتی ہے کسی عورت کو، اور نہ سوتیلا پن جو ہے وہ کسی فیملی میں خوشگوار کوئی ایکسپیرینس ہوتا ہے اس خاندان کے لیے. تو اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ وہ معاذ اللہ بالکل ہی ہدایت سے دور تھے اور برے تھے اور ان کو برے ناموں سے پکارا جائے، ان کے لیے برے نام برے الفاظ استعمال کیے جائیں. اس سے اوائڈ کریں گے تو انشاءاللہ آپ کو یہ ہدایت ملے گی، اور جہاں بھی آپ کے ساتھ اگر یہ معاملہ ہے تو آپ محتاط ہوں گے کہ یہ ایک انسان کی کمزوری ہے، اس کے دائرے میں محتاط رہے. آپ کے قرب و جوار میں، آپ کے عزیز و اقارب میں، آپ کے دوست احباب میں جہاں بھی سوتیلا پن ہوگا، اور پھر یہ کہ انسان دوستوں سے مشورہ کرتا ہے تو آپ ان کو بھی گائیڈ کر سکیں گے، اگر اس بات کو ملحوظ خاطر رکھیں گے کہ حضرت یعقوب کے بیٹے جو ہیں یہ ولن نہیں ہو سکتے، یہ برے کردار کے حامل نہیں ہو سکتے. تو فرمایا حضرت یعقوب علیہ السلام نے، ظاہر ہے وہ اللہ کے نبی تھے، انہیں اس بات کا احساس تھا کہ سوتیلا پن بہرحال ہوتا ہے، اور لہذا انہوں نے حضرت یوسف سے کہا کہ اپنا یہ خواب اپنے بھائیوں کے سامنے بیان نہ کرنا، وہ حسد کی وجہ سے یا رشک کی وجہ سے یا جو بھی آپ کہہ لیں، وہ کہیں کوئی غلط قدم نہ اٹھائیں. وَكَذَلِكَ يَجْتَبِيكَ رَبُّكَ لِيُعَلِّمُكَ مِنْ تَأْوِيلِ الْأَحَادِيثِ، اور اسی طرح جیسے تو نے دیکھا ہے منتخب کر لے گا اللہ تعالیٰ تجھے، تیرا رب تجھے، وَيُعَلِّمُكَ مِنْ تَأْوِيلِ الْأَحَادِيثِ، اور تمہیں خوابوں کی تہ تک پہنچنا سکھائے گا، وَيُتِمُّ نِعْمَتَهُ عَلَيْكَ، اور تم پر اپنی نعمت مکمل فرمائے گا. اور قرآن مجید جو ہے وہ نعمت ہدایت کو کہتا ہے، یاد رکھے گا. وَعَلَىٰ آلِ يَعْقُوبَ، تجھ پر اور آلِ يَعْقُوبَ پر، كَمَا أَتَمَّهَا عَلَىٰ أَبَوَيْكَ، جیسے اس نے اپنی نعمت تمام فرمائی تھی تیرے آبا و اجداد پر، من قبل و اس سے پہلے، یعنی ابراہیم و اسحاق، حضرت ابراہیم و حضرت اسحاق پر. ان ربک علیم حکیم، بے شک تیرا رب سب کچھ جاننے والا اور حکمت والا ہے. لقد کان فی یوسف و اخوت ہی آیات للسائلین، حقیقت یہ ہے کہ یوسف اور ان کے بھائیوں کے قصے میں بہت سی نشانیاں ہیں پوچھنے والوں کے لیے، یعنی جو لرن کرنا چاہتے ہیں، حقیقت حال جاننا چاہتے ہیں، علم حاصل کرنا چاہتے ہیں، ان کے لیے بہت سی نشانیاں ہیں. اللہ تعالیٰ ہمیں ان میں شامل فرمائے کہ جو نشانیوں کو اخذ کر سکے. انشاءاللہ ہم آگے چل کر یہ دیکھیں گے کہ جا بجا اللہ تعالیٰ نے اپنی نشانیوں کا تذکرہ کیا ہے، لیکن اللہ تعالیٰ نشانیوں کو اپریشیٹ کرنے کی اور ان سے نصیحت حاصل کرنے کی توفیق کسے دیتا ہے. ایک بہت اہم موضوع ہے کہ ہدایت کس کے نصیب میں ہے. ویسے تو اصولی طور پر ہم یہ بات کئی دفعہ پڑھ چکے ہیں اب تک کہ اللہ تعالیٰ جس کو چاہتا ہے ہدایت دیتا ہے، جس کو چاہتا ہے گمراہی کرتا ہے. لیکن اللہ تعالیٰ ظالم تو نہیں ہے کہ کوئی شخص ہدایت کا طالب ہو اللہ تعالیٰ اسے گمراہ کر دے، ایسا نہیں ہو سکتا. لیکن ہدایت کے طالب جو لوگ ہیں ان کے اوصاف کیا ہیں، قرآن مجید نے اس موضوع کو بڑی تفصیل سے بیان کیا ہے، پورا ایک پروفائل دیا ہے کہ یہ نشانیاں کن کن کے لیے ہیں، دیکھنے والوں کے لیے، سننے والوں کے لیے، غور و فکر کرنے والوں کے لیے، شکر کرنے والوں کے لیے، اور صبر کرنے والوں کے لیے، نصیحت قبول کرنے والوں کے لیے، ماننے والوں کے لیے، اور وہ کہ جو دل کے صاف ہیں ان کے لیے. لقد کان فی یوسف و اخوتہ آیات للسائلین اذ قالوا لیوسف و اخوہ، جب ان کے بھائیوں نے کہا، یعنی سوتیلے بھائیوں نے، لا یوسف و اخوہ، یقیناً یوسف اور اس کا بھائی یعنی بنیامین، احب الی ابینا، ابا جان کو زیادہ پیارے ہیں، منا ہمارے مقابلے میں، ونحن عصبۃ، حالانکہ ہم ایک جتھا ہیں.
جیسے کہ میں نے عرض کیا تھا کہ جب بندوق نہیں بنی تھی تو انسان کی اصل پاور جو تھی وہ مین پاور تھی، جس کے چار بیٹے ہیں تو اس کے 10 ہاتھ ہیں، یعنی دو دو ہاتھ ہر بیٹے کے اور 2 اس کے اپنے، تو مین پاور جو ہے انہوں نے کہا کہ ہم 10 ہیں اور وہ 2 ہیں، تو ابا جی پتہ نہیں کیا کہتے ہیں، ان کی سمجھ میں نہیں بات آ رہی کہ وی آر مور یوزفل ٹو ہم، ان دونوں کے مقابلے میں انہیں ہمیں زیادہ عزیز رکھنا چاہیے، پتہ نہیں ان کو کیا کیوں عزیز رکھتے ہیں، ان کی سمجھ میں یہ بات کیوں نہیں آ رہی. ان ابانا لفی ضلال مبین، یقیناً ابا جان غلط فہمی میں ہیں، کھلی غلط فہمی میں ہیں. اقتلوا یوسفا اوت رہو اردا یخل لکم اوجھ ابی کم. اچھا یہ بھی یاد رکھیے گا، جب بھی سوتیلے پن کے اندر کوئی ایک فیملی سر جوڑ کر بیٹھے گی، بڑا گہرا غور و فکر کرے گی اس پر کہ ابا جی کی توجہ ادھر زیادہ ہے، تو کوئی ان میں سے زیادہ جوشیلے مزاج کا ہوگا، وہ ضرور یہ مشورہ دے گا کہ کی خیال ہے، قتل نہ کر دیا. تو یہ کوئی نئی بات نہیں تھی ان بھائیوں نے کی تھی، کہ ایک بھائی نے مشورہ دیا کہ اقتلوا یوسف اوت راہو اردا یخلو لکم وجہ ابیکم، یوسف کو قتل کر دو یا پھینک دو اسے کسی ایسی جگہ کر پر تاکہ خالص ہو جائے توجہ تمہارے لیے تمہارے والد صاحب کی. وتکونوا من بعده قوما صالحین. اچھا اب نبیوں کی اولاد، حضرت یعقوب کے بیٹے، حضرت اسحاق کے پوتے، حضرت ابراہیم کے پڑپوتے اپنے بھائی کو قتل کرنے کے لیے آمادہ ہو گئے. کس نے آمادہ کیا؟ شیطان جو ہے وہ جب کسی کو کسی برے کام پر آمادہ کرتا ہے تو سارا اس کا پروز اینڈ کون سب بتاتا ہے، اور بڑا آسان سا حل کیا ہے کہ کیسے آمادہ ہوئے، یہ خیال آیا کہ چلو اب مجبوری ہے، یہ کوڑا گھونٹ جو ہے پڑھنا ہی پڑے گا، بھرنا ہی پڑے گا، تو پھر بعد میں نیک بن جانا، حاجی بن جانا، توبہ استغفار کر لینا، 2 حج کر کے اپنے گناہ جا کے بخشوانا، یہ انسان کی عام سوچ ہوتی ہے. یعنی جب انسان کو شیطان برائی پر آمادہ کر لیتا ہے تو پھر بڑے سے بڑا آدمی جو ہے اس سے وہ برائی ہو سکتی ہے، اس لیے کہ وہ شیطان کہتے چڑھ گیا. بچنے کی صورت ایک ہی ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کی حفاظت فرمائے اور شیطان مردود سے اس کو دور رکھے، اور انسان جو ہے اگر اللہ تعالیٰ سے پناہ مانگتا رہے تو پھر انسان کے لیے وہ معاملہ نہیں آتا. اور آپ حیران ہوں گے کہ انشاءاللہ ہم قرآن مجید میں پڑھیں گے کہ قرآن مجید میں تعوذ کا حکم، تعوذ سمجھتے ہیں نا، شیطان مردود سے اللہ کی پناہ مانگنا، تعوذ کا حکم قرآن مجید میں ہمیشہ واحد کے صیغے میں ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا. آپ کی وساطت سے وہ حکم ہم تک پہنچتا ہے. اس کا مطلب کیا ہوا کہ اگر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو شیطان مردود کے مقابلے میں اللہ تعالیٰ کی پروٹیکشن کی ضرورت تھی، تو پھر مجھے اور آپ کو تو پھر بلین ٹائم زیادہ ضرورت ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں پروٹیکٹ کرے گا تو ہم بچیں گے. اس لیے تو ہماری تو نفسانیت بھی ہم پر غالب ہے، ہمارا تو نیکی کی طرف جو ہے وہ رجحان ہی نہیں بنتا، نیکی میں دل ہی نہیں لگتا، نمازیں بھی ہماری بس اللہ ہی مالک کے جیسی ہیں، اور ہمارے صدقات و خیرات جو ہیں وہ بھی کہیں ان میں دکھاوا آ جاتا ہے، کہیں کوئی اور جو ہے وہ اس میں کوئی اور چیز آ جاتی ہے، تو ہمیں تو کہیں زیادہ ضرورت ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں پروٹیکٹ کر کے رکھے، تو پھر ہماری بچت ہے. اس لیے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو ہمیشہ قرآن مجید کہتا ہے، یعنی جتنی آیات آپ کو 2-3 تو آپ کو یاد ہوں گی آیات. مثلا ہم قرآن مجید کی تلاوت سے پہلے بسم اللہ کرتے ہیں، اس کا حکم پتہ کیسے ہے سورہ نحل میں، اب زیادہ دور نہیں ہے، اذا قرأت القرآن فاستعذ باللہ من الشیطان الرجیم. اے نبی جب بھی تو قرآن مجید پڑھے تو شیطان مردود سے اللہ تعالیٰ کی پروٹیکشن میں ضرور آ جائے گا. اور قل اعوذ برب الفلق اور قل اعوذ برب الناس تو سب کو یاد ہی ہیں، یہ بھی کس کو خطاب ہے؟ قل، اے نبی آپ کہیے، اور قل نبی آپ کہیے، تو شیطان پروٹیکٹ کرے گا تو ہم بچیں گے، ورنہ نبیوں کی اولاد بھی کوئی امیون نہیں ہے، وہ کوئی حفاظتی ٹیکہ لگوا کر نہیں آئی ہوئی کہ شیطان ان پر حملہ آور نہیں ہو سکتا. بڑے سے بڑے آدمی سے شیطان بڑی سے بڑی حرکت کروا سکتا ہے. اگر اس نے ہمارے ماں باپ سے اتنی بڑی حرکت کروا لی، اپنی نافرمانی، اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کروا لی شیطان نے، تو پھر میں اور آپ کس کھیت کی مولی ہیں؟ اقتلوا یوسف اوت ربوہ اردن یخلو لکم وجہ ابیکم وتکونوا من بعدہ قوما صالحین.
قال قائل منهم لا تقتلوا یوسف. اب ان میں سے جو ماڈریٹ ہے وہ بھی کیا کہہ رہا ہے, سن لیجئے ذرا, نہیں آفٹر آل یہ تمہارا بھائی ہے, قتل نہ کرو اس کو, یوسف کو قتل نہ کرو. وَأَلْقُوهُ فِي غِيَابَةِ الْجُبِّ, بلکہ اس کو کسی گہرے کنویں میں پھینک دو. يَلْتَقِطْهُ بَعْضُ السَّيَّارَةِ, اسے نکال کر لے جائے گا کوئی آتا جاتا قافلہ. ان کنتم فاعلین, اف ایٹ آل یو ہیو ٹو ڈو. قالوا, اب کیسے انہوں نے کنویں میں پھینکنا تھا, اس کے لیے ضرورت تھی کہ وہ, اس لیے کہ حضرت یعقوب کو اندازہ تھا کہ یہ جیلس ہیں, اس سے اس کو بڑا پروٹیکٹ کر کے اپنے پاس ہی رکھتے تھے اور کہیں اس کو آنے جانے بھی نہیں دیتے تھے. اب انہوں نے پوری ایک کہانی ڈالی والد صاحب سے کہ قالو یا بانا, کہنے لگے بجان مالک لاتا من نالا یوسف, کیا مسئلہ ہے کہ آپ یوسف کے بارے میں ہم پر کوئی اعتماد نہیں کرتے. وَإِنَّا لَهُ لَنَاصِحُونَ, حالانکہ ہم تو اس کے بڑے خیر خواہ ہیں. ارسلہ معنا غدًا یرتع ویلعب, اس کو بھیج دیجئے کل آپ ہمارے ساتھ کہ وہ کھائے پیے اور کھیلے کودے. وَإِنَّا لَهُ لَحَافِظُونَ, جہاں تک ہوا اس کی حفاظت کا مسئلہ تو ہم اس کے محافظ ہیں, آپ فکر کیوں کرتے ہیں. قَالَ إِنِّي لَيَحْزُنُنِي, حضرت یعقوب نے فرمایا اصل بات یہ ہے کہ یہ بات مجھے بہت زیادہ رنجیدہ اور غمگین کرتی ہے کہ ان تذہبو بھی, کہ تم اس کو لے تو جاؤ گے. وَأَخَافُ أَنْ يَأْكُلَهُ الذِّئْبُ, اور مجھے خطرہ ہے کہ اسے, یعنی اس پر تم توجہ نہیں رکھو گے اور اس کو بھیڑیا کھا جائے گا. وَأَنْتُمْ عَنْهُ غَافِلُونَ, اور تم اس سے غافل ہوگے. اب جواب بڑا دلچسپ ہے. قَالُوا لَئِنْ أَكَلَهُ الذِّئْبُ, ابا جان چھڈو گلا, وَنَحْنُ عُصْبَةٌ, اِنْ أَكَلَهُ الذِّئْبُ وَنَحْنُ عُصْبَةٌ, ہم اتنا بڑا جتھا ہیں اور اگر ہمارے ہوتے ہوئے یوسف کو بھیڑیا کھا جائے, اِنَّا اِذًا لَخَاسِرُونَ, پھر تو ہم کوڑیوں کھوٹے ہوئے, یعنی خسارہ کہتے ہیں نقصان کو, اِنَّا اِذًا لَخَاسِرُونَ, پھر تو ہم کوڑیوں کھوٹے ہوئے, ہماری کوئی حیثیت ہی نہیں ہے. فلما ذهبوا به, پھر جب وہ یوسف کو لے کر چلے گئے, واجمعوا ان يجعلوه في غيابه الجب, اور انہوں نے ایگری کر لیا اس پر کہ وہ یوسف کو ایک گہرے کنویں میں پھینک دیں گے. واوحینا الیہ, قرآن مجید اختصار سے کام لیتا ہے کہ اب یہ دوبارہ نہیں کہا کہ لہذا انہوں نے پھینک دیا, اب اگلا بات جو ہے وہ ڈائریکٹ کر دیا کہ انہوں نے پھینک دیا. واوحینا الیہ, اور ہم نے یوسف کی طرف وحی کی. لَتُنَبِّئَنَّهُمْ بِأَمْرِهِمْ هَذَا, یاد رکھیے گا وحی جو ہے بنیادی طور پر کہتے ہیں کسی بھی ایسی کمیونیکیشن کو کہ جو فزیکل ذرائع سے نہ ہو, یعنی میں آپ سے گفتگو کر رہا ہوں یہ وحی نہیں ہے, لیکن آپ کے دل میں براہ راست کوئی بات آئے یا آپ کان میں بظاہر کچھ اس کی آواز سنیں لیکن حقیقتاً وہ آواز نہ ہو, یا ڈائریکٹلی آپ کے دل میں کوئی بات آ جائے, تو یہ کیا ہے, یہ سب وحی کے ذرائع ہیں مختلف. تو بچے سے اب باقاعدہ وحی نبوت ان پر شروع نہیں ہوئی تھی, یعنی اللہ تعالیٰ نے ایسی کوئی رویت دکھائی انہیں, اونگ آئی, خواب آ گیا, یا کان میں آواز آئی اللہ تعالیٰ کی طرف سے, کیا آواز آئی یا کیا وحی آئی کہ لَتُنَبِّئَنَّهُمْ بِأَمْرِهِمْ هَذَا, ایک روز تمہیں تم انہیں جتلاؤ گے ان کی یہ حرکت. وَهُمْ لَا يَشْعُرُونَ, لیکن وہ اپنے اس فعل کے نتائج سے باخبر ہے. وجاؤ اباہم عشاء یبکون, اس کے ترجمے سے پہلے میں کل جو بات میں نے کہی تھی وہ پھر یاد کرا دوں آپ کو کہ کوشش کیجئے کہ ہم اپنے ذہنوں سے یہ بات کھرچ دیں کہ اس زمین پر, اس کائنات میں کوئی حادثہ بھی پیش آتا ہے, سب کچھ اللہ تعالیٰ کی پلاننگ سے ہوتا ہے, ایک پتہ بھی اس کی اجازت کے بغیر جنبش نہیں کرتا. اگر ان کے بھائی یہ حرکت نہ کرتے, یعنی اب اس واقعے کی روشنی میں کہہ رہا ہوں, تو کیا حضرت یوسف علیہ السلام اس مقام تک پہنچتے کہ جو اللہ تعالیٰ نے انہیں عطا کیا؟ اصل کیا تھا؟ اصل میں تو اللہ تعالیٰ نے حضرت یوسف علیہ السلام کو اس مقام تک پہنچانا تھا. اللہ تعالیٰ کی اسٹریٹجی کیا تھی؟ یہ اس کی ساری اسٹریٹجی ہے کہ بھائیوں نے وہ فطری عمل جو ہے وہ کیا اور ہم کو کنویں میں پھینکا, کنویں میں سے نکال کر کوئی قافلہ ان کو لے گیا,
بکتے بکاتے مصر کی منڈی میں پہنچ گئے, غلاموں کی منڈی میں, وہاں ایک وزیر نے انہیں خرید لیا, اور پھر اگلا سٹیپ, اس سے اگلا سٹیپ, اس سے اگلا سٹیپ. یہ سب کچھ جو ہے یہ نیچرل ہی نہیں ہو رہا تھا. یہ میں انورٹڈ کوماز میں نیچرل ہی کہہ رہا ہوں, یہ جو لفظ ہم استعمال کرتے ہیں قدرتی طور پر ایسا ہو گیا. ہم اللہ تعالیٰ کی ذات کے حوالے سے یہ بات نہیں کرتے, ہمارے ذہن میں یہ ہوتا ہے کہ یہ آٹومیٹک پروسیس ہے. میٹیریلسٹک سوچ جو ہے یہ اس کا تقاضا ہے کہ یہ عناصر کا پرانا کھیل, یہ دنیائے دوں شاکر ساکنان عرش اعظم کی تمناؤں کا خون. علامہ اقبال نے اپنی نظم ابلیس کی مجلس شورا کا آغاز جو ہے ابلیس کی زبان سے ان الفاظ سے کرایا ہے کہ یہ عناصر کا کھیل, ایلیمنٹس ہیں, اور ہائیڈروجن ہے, کاربن ہے, آکسیجن ہے, تو جب یہ دو ایٹم آپس میں ملیں گے ان کنڈیشن میں تو اس کا ایک ریئیکشن ہوگا جو لازماً ہونا ہے, اس سے ادروائز کچھ نہیں ہو سکتا. یہ کیا ہے کہ یہ ایک آٹومیٹک پروسیس ہے؟ نہیں, یہ آٹومیٹک پروسیس نہیں ہے. اللہ تعالیٰ اس کائنات کو چلا رہا ہے, اللہ تعالیٰ ہمیں کھلا رہا ہے, ہمیں پلا رہا ہے. ہم بائی چانس کچھ نہیں حاصل کرتے. تو یہ کوئی جو کچھ بھی ہو رہا تھا, ذہن میں رکھیے گا اس پوری کہانی کے اندر کہ اللہ تعالیٰ کرا رہا تھا. تو لہذا اللہ تعالیٰ نے فوراً ہی یوسف علیہ السلام کو وحی کر دی کہ یقیناً تم ایک روز اپنے بھائیوں کی کو ان کی یہ حرکت یاد کراؤ گے جو انہوں نے آج تمہارے ساتھ کی ہے کہ تمہیں کنویں میں پھینکا ہے. لیکن انہیں اس بات کا شعور نہیں ہے. وَجَاؤُ اباہم عشاء یبکون, تو رات کے وقت ان کے بھائی روتے ہوئے یعنی ٹسوے بہاتے ہوئے آئے ابا جان کے پاس. قالوا یا ابانا, کہنے لگے ابا جان, انا ذهبنا نستبق وتركنا یوسف عند متاعنا, ہم گئے ذرا دوڑ لگانے کے لیے اور ہم نے یوسف کو اپنے سامان کے پاس بٹھا دیا. فاکل الذئب, اس کو بھیڑیا کھا گیا. یعنی وہ سارا جو ایک ڈرامہ ہوتا ہے روتے روتے, یہ ساری بات جو ہے وہ انہوں نے حضرت یعقوب علیہ السلام سے کہی. اور جیسے چور کہتا ہے پہلے ہی, اور ہمیں پتا ہے وما انت بمؤمن لنا, آپ ہماری بات پر اعتماد کرنے والے نہیں ہیں. ولو کنا صادقین, ہم کتنے ہی سچ بول رہے ہیں. وجاؤ علی قمیصہ بدم کذب, اور والد صاحب کو یقین دلانے کے لیے وہ حضرت یوسف علیہ السلام کے کرتے پر خون لگا کر بھی لے آئے. لیکن چور کہیں نہ کہیں چھوڑ جاتا ہے نا اپنا کوئی نشان, یعنی ان کا کرتا جو تھا وہ پھاڑنا بھول گئے. یعنی جیسے یعنی بڑے آرام سے بھیڑیے نے ان کا کپڑا اتار کر تو پھر ان کا خون جو ہے ان کے اوپر لگا دیا تھا. تو والد صاحب وہ بھی اللہ کے نبی تھے, ان کو اندازہ تو ہو گیا کہ یہ کوئی بکواس کر رہے ہیں, الٹی سیدھی جو ہے وہ بنا کے پیش کر رہے ہیں, حقیقت نہیں ہے. قال بل صورت لکم انفسکم امرا, حضرت یعقوب نے فرمایا بلکہ گھڑ لی ہے تمہارے نفس نے ایک بات, فصبر جمیل, اب صبر ہی بہتر ہے, واللہ المستعان ولا ما تصفون, اور اللہ تعالیٰ ہی سے مدد مانگی جا سکتی ہے اس بارے میں جو تم بیان کر رہے ہو. الذین آمنوا وتطمئن قلوبهم بذکر اللہ,